ايوه نانينك يا هلو نو بابا ياسين لا لا نحن شيب نو بابا مي دانس نو دانس ميوزك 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 ترتيب ميوزك ميوزك ترتيب اه ميوزك ترتيب ميوزك ترتيب ميوزك ترتيب اجا ویڈیو بنا لے اجا ویڈیو بنا ویڈیو بنا نزدیک سے یلا ڈاس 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 او ادھر ہے بس گیم دا ہے بولو بھائی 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 امتیاز یہ فون پکڑو کو میرے ہاتھ سے دو دفعہ گرایا تھا دو دفعہ گرایا میرے ہاتھ بس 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 چھوڑ چھوڑ بس نو نو بس ادھر رکھ دینا